अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, आज साइफर केस में इमरान खान साहब ने जज साहब को खामोश करवा दिया। आज बहुत धुआंधार मुकालमा हुआ साइफर जज के साथ इमरान खान साहब का। आज इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद होने की खबर पहले मीडिया के ऊपर चली, उसके फौरी बाद इमरान खान साहब के वकला बाहर आए। उन्होंने कहा कि ये तो बहुत बड़ा झूठ है, ऐसी तो कोई बात नहीं हुई है। एग्जैक्टली अंदर क्या हुआ, जो लोग अंदर मौजूद थे उन्होंने क्या बताया, उनकी डिटेल मैंने आपके सामने रखनी है। और इसके साथ साथ एतजाज एहसन साहब भी आज अडयाला जेल पहुंचे। आज खान साहब ने जज साहब को ना सिर्फ खामोश करवाया बल्कि उनको यह भी कह दिया कि ये जो कुछ हो रहा है इसकी जिम्मेदारी आपके ऊपर होगी, ये सारी उम्र आपका ये मामला पीछा करता रहेगा। आज इमरान खान साहब के ऊपर और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर, वैसे मुकदमात तो और भी बहुत सारे थे, तोशा खाना भी था, आज तौहीन इलेक्शन कमीशन भी था, लेकिन साइफर केस जो है वो बहुत ज्यादा हिट हुआ है। आज अदालत ने इमरान खान साहब के ऊपर और शाह महमूद कुरैशी साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद करना थी। आज जो जज अबू हसनात साहब हैं वो अडयाला जेल में जाकर पहुंचे और जो रिपोर्ट अंदर से हुआ पहले मैं आपको वो बताता हूं, फिर इसके बाद खान साहब के वकला का जो मौक़िफ़ है वो भी, और खान साहब का खास तौर पे जब जज साहब के साथ मुकालमा, और वो मुकालमा तलखी तक पहुंच गया। 3 इल्जामात जो थे वो लगाए गए इमरान खान साहब के ऊपर। एक तो इल्जाम ये लगाया गया कि साइफर को आपने जलसा गाह में लहराया और उसके मुदरजात को जेर बेस लाया। बतौर वज़ीर आज़म और बतौर वज़ीर खारजा साइफर को वजारत खारजा को वापस नहीं भेजा। साइफर को जानबूझकर मुल्क की सलामती और तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया। तो शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो खड़े हो गए। उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल ये बात गलत है, और इमरान खान साहब भी खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि मुझे अल्लाह के सिवा किसी का डर नहीं है। साइफर हुकूमत को गिराने के लिए लिखा गया था, जो गिरा दी गई। साइफर के अंदर साजिश है जो छुपाई जा रही है। मीडिया को बोलने की इजाजत नहीं तो फिर फेयर ट्रायल कैसे हो सकता है? इमरान खान साहब का यह मुकालमा है जज साहब के साथ। फेयर ट्रायल ना हुआ तो आपने ये जिम्मेदारी अगर पूरी ना की तो सारी जिंदगी ये आपके ऊपर बोझ रहेगा, खान साहब ने यह भी कहा। और दस्तावेजात और वीडियोस देखने के लिए 7 रोज का वक्त दिया जाए। जब चार्ज फ्रेम किया गया, चार्ज में उन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर जो है ये इल्जामात लगाए कि आपने और शाह महमूद कुरैशी ने सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है। मुल्जमान ने 27 मार्च 2022 को सीक्रेट डॉक्यूमेंट को अवामी रैली के अंदर लहराया। मुल्जमान ने जानबूझकर जाती मफादात के लिए साइफर को इस्तेमाल किया, और मुल्जमान ने गैर कानूनी इकदाम से मुल्की तशख़्ख़ुस को भी नुकसान पहुंचा। ये जो चार्जशीट थी जब ये सुनाई गई तो इसके बाद इनकार किया इमरान खान साहब ने भी और शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी। इस पे उन्होंने खान साहब ने कहा, खान साहब उठ गए। खान साहब ने कहा कि मैंने मुल्की और गैर मुल्की एस्टेब्लिशमेंट को बेनकाब करके बहुत जुल्म किया, और मेरे जुर्म में यह भी शामिल कर दें। इसको जनरल बाजवा और अमेरिकी सफीर डोनाल्ड लू की साजिश मैं कहता हूं, और हमारी हुकूमत को गिराकर हमें ही मुल्जम बनाया गया। यह कैसे हो सकता है जिसकी हुकूमत गिरी हो वही मुल्जम बन जाए? जज इमरान खान साहब के लहजे में थोड़ी सख्ती आ गई, और बताया जा रहा है कि उसके बाद जज साहब ने कहा जी आप ऐसा ना करें, आप गलत बात ना करें, ये अदालत है और आपका लहजा मुनासिब नहीं है। खान साहब ने कहा कि आप भी मेरी बात सुन लें। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब आए। उन्होंने कहा कि सैकड़ों साइफर देखे, लेकिन इनमें से ये एक मुनफरिद साइफर था। वजीर खारजा को दुनिया भर में चीफ डिप्लोमेट कहा जाता है। एक मरासला आता है जो चीफ डिप्लोमेट की नजर से नहीं गुजारा जाता। मेरी नजर से साइफर ओझल रखने की कोई तो वजह होगी। 8 मार्च को फोन पर असद मजीद से बात हुई। असद मजीद को बुलाइए और पूछिए, फिर हकायक कौम के सामने आएंगे। चीजों को खुफिया रखकर एक तरफा ट्रायल ना चलाया जाए। 2 मुहिब वतन शहरियों को इस मुकदमे में फंसाया जा रहा है। मैं बेगुनाह हूं, मुझे सजा देना चाहते हैं। हमने इस मट्टी में जाना है। ये शाह महमूद कुरैशी साहब का मुकालमा था। उन्होंने कहा कि सैकड़ों साइफर पढ़े और इन पर हिदायत भी दी। साइफर को रखना कैसे और तलफ करना कैसे है, सब चीजों की एक गाइडलाइन होती है। अगर अदालत ने तमाम चीजों को नहीं देखना तो लिखाया फैसला ले आए और सुना दें। शाह साहब, हम केस को सुन रहे हैं, हम मुतवाजन बात करेंगे, ये जज साहब ने उनको कहा। इस पे जो इमरान खान साहब थे वो बड़े सीखपा थे। उन्होंने कहा कि आप मेरे जुराइम में यह भी शामिल कर दें। उन्होंने इजाफा कर दिया कि बाजवा और लू को जो है वो बचाने की कोशिश हो रही है। सलमान सफदर साहब ने कहा कि 2 फैसलों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है, पहले उनके ऊपर फैसला होने दें
کیا یہ ضروری ہے کہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ پہلے بھی زیادتی ہوئی اور اس کا ازالہ نہیں ہوا اور اب پھر زیادتی ہو رہی ہے؟ کیس کی بنیاد ٹھیک نہ ہو تو پورا کیس بیٹھ جاتا ہے. دستاویزات کی جو کاپیاں رہ گئی تھیں وہ فراہم کریں اور سنجیدہ کیس ہے. کیس کو آگے بڑھانے کے لیے 7 دن چاہیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ٹرائل کا حصہ بنیں. شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل نے بھی کہا اور عدالت کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا اوپن ٹرائل کے تمام تر لوازمات پورے ہیں، جو کہ بالکل بھی نہیں ہے. آج اعتزاز احسن صاحب نے بھی بڑی تلخ باتیں کی وہاں جا کر اور صرف 3-4 رپورٹرز کو اندر جانے کی اجازت دی. اور آج تو یہ بھی پتہ چلا کہ جو رپورٹرز ریگولرلی وہاں جاتے تھے اڈالہ جیل کے باہر، اب انہوں نے وہاں جانا ہی چھوڑ دیا ہے. اور ظاہر ہے ان کو پتہ ہے کہ کون کون اندر جا سکتے ہیں. اور آج حیران کن طور پر جو جنرل پبلک ہوتی ہے، جو کچھ لوگوں کو لا کر بٹھایا جاتا تھا یا یہ تاثر دیا جاتا تھا کہ یہ عوام کے لوگ ہیں، تو اب ان کے حوالے سے بھی ایک درخواست آئی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اس پہ شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل نے کہا کہ مقدمے کی تمام تر بنیاد ایک سائفر پر ہے اور سائفر اگر گم ہوتا ہے تو اس کی گائیڈ لائنز کو بھی دیکھا جانا چاہیے. گواہان پر جرا کس طرح ہوگی، عدالت نے اس کو بھی دیکھنا ہے اور فرد جرم عائد کرنے کے لیے مزید 7 روز کا وقت دیا جائے. یہ خان صاحب کے وکیل نے وہاں پہ کہا، شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل نے. اور فرد جرم عائد کرنے پر کوئی قدغن نہیں ہے. یہ پروسیکیوشن نے اعتراض اٹھایا. انہوں نے کہا جی کہ نہیں، یہ جو چارج شیٹ ہے یہ تو آج پڑھی جائے گی اور چارج شیٹ سنائی گئی عمران خان صاحب کو، تاہم خان صاحب نے اس کے اوپر دستخط نہیں کیے. باہر یہ خبر آ گئی کہ عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم عائد ہو گئی ہے. خان صاحب کے وکلا باہر آئے، انہوں نے کہا کہ جو شاہ محمود قریشی اور عمران خان صاحب کے اوپر فرد جرم کی بات ہو رہی ہے یہ بالکل جھوٹ ہے. یہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. ہمارے سامنے کوئی فرد جرم عائد نہیں ہوئی، نہ ہی ملزمان نے اس کے اوپر دستخط کیے. کمرہ عدالت میں آج فرد جرم کی اوپر کسی قسم کی کوئی کاروائی نہیں ہوئی. عدالت نے کسی ملزم سے فرد جرم کے لیے دستخط نہیں لیے. ہماری آج صرف درخواستوں پر بحث ہوئی، فرد جرم کمرہ عدالت میں نہیں ہوئی. یہ سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ پروسیکیوٹرز نے غلط بتایا ہے قوم کو کہ فرد جرم عائد ہو گئی ہے. ہم کل اس کے اوپر بڑا سخت احتجاج کریں گے اور سماعت جو ہے وہ 14 دسمبر تک، کل تک جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے. اور ساتھ خان صاحب کے وکلا نے یہ بھی کہا کہ یہ ٹرائل بالکل اسی انداز میں چل رہا ہے جیسے پہلے سائفر کا ٹرائل چل رہا تھا، جس میں میڈیا کو اندر جانے کی اجازت بالکل نہیں ہے. اور بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ ہمیں انتخابی مہم کے لیے لیول پلینگ فیلڈ چاہیے. الیکشن کمیشن سے انتخابی کنونشن کی اجازت مانگی ہے اور الیکشن کمیشن فوری انتخابی شیڈول کا اعلان کرے. اس دوران اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ صاحب بھی جو ہے وہ اڈیالہ جیل پہنچ گئے. اب سنیں اعتزاز احسن صاحب کیا کہتے ہیں. اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ جیل ٹرائل ہے، یہ کوئی اوپن ٹرائل نہیں ہے. ہم ملک کے شہری اور وکیل ہیں، یہ ہمیں روک رہے ہیں کہ جج صاحب سے اجازت لینی پڑے گی. یہ بالکل ڈھونگ اور بہانہ اور غلط بیانی اور جھوٹ ہے. یہ بالکل اوپن ٹرائل نہیں ہے. انتظار کے بعد ہمیں کہا گیا کہ صرف کھوسہ صاحب آگے آ جائیں. یہ ٹرائل سابق چیئرمین تحریک انصاف اور شاہ محمود قریشی کا ہے اور یہ بالکل غلط ہے. افسوسناک بات ہے کہ سابق وزیر خارجہ کو ہتھکڑیاں لگائی گئی ہیں. بند کمرے اور تاریکی کے اندر یہ ٹرائل نہیں چل سکتا اور یہ تمام کا تمام جو ٹرائل ہے یہ غیر قانونی ہے. یہ خان صاحب کا آج کا مکالمہ تھا یا جج صاحب کے ساتھ اور شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی بڑا جو ہے وہ دھواں دار مکالمہ ہوا. خان صاحب نے کہا کہ میں نے ملکی اور غیر ملکی اسٹیبلشمنٹ کو بے نقاب کیا، یہ کر کے میں نے بہت بڑا ظلم کیا ہے، میرے جرم میں یہ بھی شامل کریں. اس پہ جج صاحب جو ہے وہ تھوڑے سیخ پا ہو گئے. انہوں نے کہا جی آپ تو بہت غلط بات کر رہے ہیں، یہ عدالت ہے اور ہم متوازن چلنا چاہتے ہیں. خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ سزائے موت سے ڈر نہیں لگتا، سائفر حکومت گرانے کے لیے لکھا گیا تھا جو حکومت گرا دی گئی ہے. اب جو سازش ہوئی تھی یہ سب کچھ اس کو چھپانے کے لیے کیا جا رہا ہے. میڈیا کو بولنے تک کی اجازت نہیں دی جا رہی. تو یہ فیئر ٹرائل کیسے ہو سکتا ہے؟ جج صاحب اگر یہ فیئر ٹرائل نہ ہوا، اگر آپ نے اپنی یہ ذمہ داری پوری نہ کی تو ساری عمر آپ کے اوپر یہ بوجھ رہے گا. اور اب ایک نیا تضاد کھڑا ہو گیا کہ خان صاحب کے وکلا یہ کہتے ہیں کہ فرد جرم عائد نہیں ہوئی، اس کے لیے دستخط ہونا ضروری ہوتا ہے اور پروسیکیوشن نے آ کر یہ خبر چلا دی. تو یہ نقصان ہوتا ہے بنیادی طور پہ جب صحافی اندر نہیں ہوتے تو جو بیلنس اوپینین ہے وہ باہر نہیں آتی. اب کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. اور ایک نئی درخواست آ جائیے جی، نئی درخواست جو ہے وہاں پہ جو پہنچی ہے وہ درخواست ایف آئی اے کی طرف سے گئی ہے اور ایف آئی اے میں انہوں نے اس درخواست کے اندر یہ کہا ہے کہ جو جنرل پبلک یہاں پہ آتی ہے اس کو یہاں پہ نہیں آنا چاہیے اور اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. چونکہ یہ ایک بہت ہی حساس کیس ہے
اور اس لیے یہاں پہ جنرل پبلک کو نہیں آنا چاہیے. جو لوگ وہاں پہ لا کر بٹھائے جاتے ہیں, اب کوئی پتہ نہیں وہ جنرل پبلک کون ہوتی ہے, تو اس کے اوپر وہ کہتے ہیں جی آپ ان کو بھی اندر نہ لایا جائے. اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ہوتا ہے کل. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.